बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हजूर बख्श और आप देख रहे हैं बुराक डिजिटल। आज के पॉडकास्ट में हम बलूचिस्तान को लेकर जो सोशल मीडिया पर एक आज़ादी के नारे लगाने वाले कुछ किरदार हैं उन पर बात करेंगे, जिनको खुद असल में पता भी नहीं है कि आज़ादी का मतलब क्या होता है, और वो जो स्टेट की बात करते हैं, एक स्टेट को बनने के लिए क्या चीज़ें चाहिए होती हैं, उनको बैनुल अक़वामी क़वानीन का ना पता है, ना ही पता है कि भाई आज़ादी और स्टेट का असल मतलब क्या होता है। इस सिलसिले में अपने गेस्ट की राय जानेंगे और बहुत सारी डेवलपमेंट्स पर उनसे बात करेंगे। आए पॉडकास्ट का आगाज करते हैं। आज पॉडकास्ट के लिए स्टूडियो मेरे साथ मौजूद है बाबर यूसुफ से साहब। आए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। और साहब, मीर यार बलोच, बहुत नाम सुनने को मिलता है आज इनका। ये एक्स पर काफ़ी फजूल ट्वीट्स करते हैं, और मैं आज जानना चाहूँगा कि असल में कोई शख्स है भी, क्योंकि इनको देखा तो किसी ने भी नहीं, या एक बोट है बस काम कर रहे हैं किसी के लिए। जी देखें, बिल्कुल आपने बिल्कुल सही कहा। मीर यार बलोच एक मुतनाज़ा शख्सियत हैं। आज तक इन्हें किसी ने फिजिकल देखा नहीं है। इसकी कोई तस्वीर, कोई वीडियो, कहीं पर इनकी कोई सियासी जिद्दोजहद, कोई आप जिसे बोले कोई जिद्दोजहद नहीं है। ये जो है मुझे लगता है ये उसी तरह टाउट हैं जैसे इंडिया के टाउट दीपक निकी, अर्जुन शुक्ला, वो जैसे जो है ना फेक नेमों से, मुतनाज़ा नामों से जिस तरीके से बलोचों के नाम पर सियासत करते हैं, ये भी उसी तरह के मुझे जो है ना किरदार लगते हैं। मैं लोगों की किरदार पर बात नहीं करता, मैं शख्सियत पे बात नहीं करता, क्योंकि ये इनकी इतनी हैसियत नहीं है कि हमें इन्हें इतनी तवज्जो देनी चाहिए या इनको इतना डिस्कस करना चाहिए। लेकिन क्योंकि ये बलूचिस्तान के ऊपर बात कर रहे हैं, बलूचिस्तान की आज़ादी के लिए ये जो सो कॉल्ड फेक नारे लगा रहे हैं, क्लेम कर रहे हैं, तो इनको एक्सपोज करना होगा। मीर यार बलोच का अगर आप किरदार उठाकर देखें, माजी में जो है ये हेरबियार मरी साहब जो हैं, उनका ये जो है ना एज ए छोटू ट्रीट करते थे, उनके हक में ट्वीट्स करते थे, उनकी जो ट्वीट्स को रिट्वीट करते थे, रिपोस्ट करते थे, उन्हें जो है ना एक जिसे आप बोले बहुत बड़ा लीडर बनाने के पीछे थे। फिर उसके बाद ये मेमरी के पीछे पड़ गए। मेमरी पूरी दुनिया को पता है कि एक इसराइली थिंक टैंक है जो साउथ एशिया में काम करता है, जिसका आजकल फोकस बलूचिस्तान है। ये फिर मेमरी के जो है ना उनके पीछे पड़ गए, मेमरी वालों के पास जाने लगे, मेमरी की पोस्ट करने लगे, मेमरी वालों से रिक्वेस्ट करने लगे, अपनी पोस्टों को रिपोस्ट करवाने लगे। एक जमाने में ये भी सुनने में आया कि मीर यार बलोच नामी कोई शख्स नहीं है, बल्कि इसराइल में बैठा हुआ इसराइल थिंक टैंक का मेमरी का एक बंदा जो है ना इस नाम से अकाउंट बना रहा है। हम इसकी इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, हम रिसर्च कर रहे हैं, इंशाल्लाह बहुत जल्द जो है हम मीर यार बलोच को भी एक्सपोज करेंगे। लेकिन मीर यार बलोच जो है कोई ऐसा सच है, कोई ऐसा किरदार नहीं है जिसे डिस्कस किया जाए। मीर यार बलोच एक छोटू है, एक टाउट है, एक जो है ना जिसे बोलें कि इसराइल के टुकड़ों पर पलने वाला, जो भी है इसराइल के टुकड़ों पर पड़ने वाला शख्स है, उसका बलूचिस्तान से कोई लेना देना नहीं है। आज तक बलूचिस्तान में किसी ने उसको फिजिकल देखा ही नहीं है, बलूचिस्तान में आज तक उसकी कोई प्रेजेंस ही नहीं है, बलूचिस्तान वो आज तक आया नहीं है, ना उसके खानदान का पता है, ना उसके बाप का पता है, ना उसके पीछे कबीले का पता है, ना उसके इलाके का पता है। जिससे देखें हम बलूचिस्तान में बैठ के बात करते हैं, हमें लोग जानते हैं, हम हुकूमती पोजीशंस पे रहे, हमारे खानदानों को लोग जानते हैं, आप हमारी जो भी किरदार कशी करें, लेकिन हमारा जीना मरना बलूचिस्तान से। मीर यार बलोच ने आज तक कोई सबूत नहीं दिया कि उसका जीना मरना बलूचिस्तान से। जैसे बाहूट आज तक नाकाम रहा है ये बताने में कि उसका ताल्लुक बलूचिस्तान से है, बलूचिस्तान फैक्ट दीपक नेगी आज तक ये बताने में नाकाम रहा है कि उसका ताल्लुक बलूचिस्तान से। आज आपके प्लेटफॉर्म से एक दफा फिर मैं जो हूं ना, बाहूट हो, दीपक नेगी हो, मीर यार बलोच हो, बलूचिस्तान फैक्ट वाले हो, अर्जुन शुक्ला हो, इन सबको चैलेंज करता हूं कि आपका बलूचिस्तान से कुछ लेना देना नहीं है। अगर आपका बलूचिस्तान से कुछ लेना देना है, मुझे साबित करके दिखाएं कि आप बलूचिस्तान से हैं। आप फेक अकाउंट बनाए हुए हैं आप लोगों ने, आप लोगों के लिए एक नैरेटिव बनाते हैं, पैसे लेकर बनाते हैं, ये मुफ्त भी काम नहीं करते। जिस दिन मेमरी ने मीर यार बलोच की फंडिंग रोक दी, उस दिन के बाद मीर यार बलोच आपको कहीं पे नजर नहीं आएगा, उल्टा उनको गालियां दे रहा होगा। तो ये सारे जो है ना इनके पेड एजेंट हैं, इनके फंडेड एजेंट हैं, इन्हें जो है ना वो पैसे देते हैं। मुझे लगता है कि इसके पीछे आपने जैसे बिल्कुल कहा कि वो इसराइली थिंक टैंक में जो है मेमरी वो इन्वॉल्व है और वो इनसे ये सब काम करवा रहा है। बाबा साहब, ये ट्वीट करता है कि आज़ाद बलूचिस्तान को तस्लीम करना चाहिए, उसके साथ ट्रेड करना चाहिए, हालांकि बैनुल अक़वामी क़वानीन होते हैं एक स्टेट को बनने के लिए, तो इनको तो कुछ पता ही नहीं है, ना वो क़वानीन का पता है, ना ही इसको मतलब पता है कोई स्टेट एक होता है। कि आप इस पर क्या कहेंगे, क्या समझाना चाहेंगे? देखें ये जहां पर भी बैठा हुआ है, मेरे ख्याल में ये वहां पर बैठकर यूरोप में है, स्विट्जरलैंड में है, या इसराइल में बैठा हुआ है, या इंडिया में बैठा हुआ है, वहां पर बैठकर ये सस्ता नशा करता है, और ये सस्ते नशे के असरात है जो इस तरह की बातें करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह बलूचिस्तान पाकिस्तान का हिस्सा है, पाकिस्तान को इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज किया जा रहा है, रियलाइज किया जा रहा है। मैं आपके चैनल से बुराक प्लेटफॉर्म से पाकिस्तान की आवाम को एक खुशखबरी देना चाहता हूं। कल रात को ही अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने एक ट्वीट किया है, और वो ट्वीट मेरे ख्याल में सबके मुंह पर तमांचा है। उसने इंडिया को भी तमांचा मारा है, इनके आका को, इसराइल को भी तमांचा मारा है। डोनाल्ड ट्रंप, अमेरिकन गवर्नमेंट इज रेडी टू ट्रेड विद पाकिस्तान। उन्होंने पाकिस्तान से के साथ ट्रेड करने के लिए जो जिसे कहते हैं रजामंदी जाहिर कर दी है, वो पाकिस्तान के साथ ट्रेड लेने जा रहे हैं। और उस ट्रेड का जो आखिरी हिस्सा है वो हिस्सा इतना इंटरेस्टिंग है, जिसमें जो है ना डोनाल्ड ट्रंप ने इंडिया को कहा है कि एक वक्त आएगा कि तुम भी पाकिस्तान से ऑयल लोगे। वो जो हिस्सा है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है, और डोनाल्ड ट्रंप ने ऐसे इनको भिगो कर जूते मारे। तो देखें ये जो बातें करते हैं, ये बातें जो है सिर्फ ख्वाब खरगोश वाली बातें, इन बातों का हकीकत से कोई लेना देना नहीं है। कौन सा आजाद बलूचिस्तान के साथ
ٹریڈ کریں, کون سے آزاد بلوچستان کی اسمبلی بنائیں, کون سے آزاد بلوچستان کو جو ہے مانے, کوئی آزاد بلوچستان نہیں ہے. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں, الحمدللہ بلوچستان آزاد ہے اور پاکستان کے ساتھ ہے, اور رہتی دنیا تک انشاءاللہ بلوچستان پاکستان کے ساتھ رہے گا. یہ میں نے آپ کو بتایا کہ اسرائیلی ایجنٹ ہے, فنڈڈ ایجنٹ ہے, انہیں پیسے ملتے ہیں اس طرح کی باتیں کرنے کے لیے, سٹوریز بناتے ہیں. ان کے پاس ریئلٹی میں کچھ بھی نہیں ہے, یہ لوگوں کو حقیقت بتا نہیں سکتے, ان کے پاس حقیقت ہے ہی نہیں. یہ لوگوں کو وہ خواب دکھاتے ہیں جن خواب کا وجود ہی نہیں ہو, یہ لوگوں کو وہ سبز باغ دکھاتے ہیں جن سبز باغ کا کوئی وجود ہی نہیں ہے. یہ بات نہیں کر سکتے ریئلٹی پر. یہ جو آپ دیکھیں میر یار بلوچ کی جتنی بھی باتیں ساری وہ آپ کو افسانے لگیں گی, کہانیاں لگیں گی. یہ جو ٹویٹ کرتے ہیں وہ سارے افسانے اور جو ہے نا کہانیاں لگتی ہیں. انہوں نے کچھ دنوں پہلے لوک سبھا کا ایک جو ہے نا وہ اسپیچ ہے, وہ جو ایک میں جسے بولوں ہندتوا نظریے کے پرچار والے ممبر کی, اس کی وہ انہوں نے جو ہے نا وہ اسپیچ کو تو ٹویٹ کیا, لیکن اس کے بعد جو وہاں پر راہل گاندھی نے جو اسپیچ کی ہے, جو وہاں پر کانگریس کے لوگوں نے اسپیچ کی ہے, اس کو اسپیچ کو انہوں نے نہیں شیئر کیا. اس میں ان کے لوگوں نے کہا ہے, اپوزیشن نے, انڈین کی اپوزیشن نے کہا ہے کہ ہماری ایئر فورس ناکام ہو چکی ہے. انہوں نے اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ رافیل گرارے اگر نہیں گرے ہیں تو لائیں پریڈ کرائیں, وہ 35 کے 35 طیارے ہمیں دکھا دیں. تو دیکھیں میر یار بلوچ کے منہ پر تو سب سے بڑا تمانچہ کل ایک جو ڈونلڈ ٹرمپ کا جو ایک ٹویٹ تھا. ہم الحمدللہ پوری دنیا میں اتنا بہترین اپنا امیج بنا چکے ہیں, اور یہ 10-11 مئی کے بعد اور جس طریقے سے بلوچستان میں ان پراکسیز کو ہم کاؤنٹر کر رہے ہیں, پوری دنیا پاکستان پہ اعتماد کرنے لگی ہے, پاکستان کو اپنا پارٹنر بنانا چاہتی ہے. جب انشاءاللہ امریکہ کے ساتھ ہمارے ٹریڈ کے مواقع کھلیں گے, آپ دیکھیں گے کہ پاکستان انشاءاللہ اس پورے خطے میں کتنی تیزی سے ترقی کرے گا. سب سے ایک اور اہم بات میں آپ کو بتاتا چلوں, دیکھیے انہوں نے جتنے بھی ٹویٹ کیے ہیں, ان کا میں نے پورا ٹویٹر اکاؤنٹ میں نے دیکھا ہے, اس کو میں نے پورا جو ہے نا میں نے ریسرچ کیا ہے, اس کے اوپر ایک بھی ٹویٹ ان کا حقائق پر مبنی نہیں ہے. سارے ٹویٹ جو ہیں وہ افسانے ہیں, کہانیاں ہیں, وہ لوگوں کا مائنڈ برین واش کرنے کے لیے بنایا گیا ہے. مجھے لگتا ہے کہ اے آئی سے ان کو جو چیزیں دی جاتی ہیں وہ اے آئی جنریٹڈ چیزیں ہوتی ہیں. تو میر یار بلوچ کو ہمیں سیریس لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, اور جو اگر یہ کہتا ہے کہ بلوچستان کو آزاد کریں گے, آپ آئیں ایک دفعہ بلوچستان تو آئیں, بلوچستان آ کر بتائیں بابر یوسفزئی صاحب, حضور بخش صاحب, میں بلوچستان آ گیا ہوں, فلاں علاقے میں موجود ہوں, پھر میں مانوں گا کہ آپ ریئل ہیں, آپ جینین ہیں. اس سے پہلے آپ فیک ہیں, آپ اسرائیلی لابی ہیں, آپ اسرائیل سے آپریٹ ہو رہے ہیں. بالکل بابا صاحب, دیکھا جائے اگر یہ آزادی کی بات کرتے ہیں جو سو کالڈ ابھی تو یہ دعوے بھی کر رہے ہیں, یہ میں آپ سے کوشچن رکھنا چاہ رہا ہوں کہ صرف پاکستان میں تو بلوچستان نہیں ہے نا, اور سیستان کی بات کرو تو بھی بلوچ رہتے ہیں, افغانستان میں کئی سارے صوبے ہیں جہاں پہ بلوچ اکثریت ہے, ایون پاکستان کا بلوچستان ادھر بھی پشتون بیلٹ بھی ہے, ہزارہ بھی ہے. تو یہ کس آزادی کی بات کرتے ہیں, کون سے بلوچستان کو آزاد کرنا ہے چاہ رہے ہیں؟ مجھے بھی نہیں سمجھ آتا, اور ہر ذی شعور شخص جس کو اللہ پاک نے سوچ دی ہے, عقل دی ہے, اسے یہ نہیں سمجھ آتا کہ کس بلوچستان کو یہ آزاد ڈکلیئر کرنا چاہتے ہیں. ایک اور انٹرسٹنگ بات میں آپ کو بتاؤں, اگر آپ 1947 سے پہلے بلوچستان کا جغرافیہ اٹھا کر دیکھیں, بلوچستان کوئی ایک ملک نہیں تھا, بلوچستان مختلف ریاستیں تھیں, ریاست کلات, ریاست سبی, ریاست مکران, اور ان ریاستوں کے نواب سردار اس پورے جو خطے کو ہے وہ چلاتے تھے. خان آف کلات آل ان آل نہیں تھا, خان تھا لیکن آل ان آل نہیں تھا. اس طرح جو ہے ریاست مکران کے جو نواب تھے وہ آل ان آل نہیں تھے, ریاست سبی کے اس طرح نہیں تھے, پشتون بھی تھے اس ٹائم. 1947 میں جب قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ پاکستان آئے, اور انہوں نے جو ہے بلوچستان کے لوگوں سے ملاقاتیں شروع کی, اور بلوچستان کے لوگوں کو دعوت دی کہ آپ آئیں پاکستان کا حصہ بنے, تو آپ دیکھیں ایک شاہی جرگہ بنا جس نے ایک مشترکہ فیصلہ کیا. اس شاہی جرگے میں پشتون بھی تھے, نواب محمد خان جوگیزئی, جنہوں نے اپنی ویٹو پاور کو استعمال کرتے ہوئے بلوچستان کو پاکستان کے ساتھ شامل کیا, جنہوں نے بلوچستان اور پاکستان کا الحاق کیا. اس کے علاوہ آپ دیکھیں جو ہے نا سردار جمالی تھے, اس کے علاوہ خان آف کلات تھے, خان آف مکران تھے, سب نے مشترکہ فیصلہ کیا. تو جو اگر یہ سمجھتے ہیں کہ بلوچستان کی اس طرح کی ایک جغرافیائی حیثیت تھی, انہیں بالکل تاریخ کے بارے میں نہیں پتہ ہے. یہ وہی جو رٹی رٹائی باتیں جو ان کو ہندوستان سکھاتا ہے, جو بالی ووڈ کی فلموں میں چل رہا ہوتا ہے, یہ وہی باتیں کر رہے ہوتے ہیں. یہ تاریخ تو تھوڑی پڑھ کر دیکھیں, یہ الگ الگ ریاستیں تھیں. دوسری سب سے اہم بات, جیسے کہ آپ نے بتایا کہ بلوچستان صرف بلوچوں کا علاقہ نہیں ہے, سیستان میں بھی بلوچ ہیں, افغانستان میں بھی نمروز کا علاقہ ایسا علاقہ ہے جہاں پر بلوچ ہیں. لیکن یہ جو موجودہ بلوچستان ہے جو پاکستان کا حصہ ہے اور انشاءاللہ رہے گا, اس میں بلوچ پاپولیشن جو 40% ہے, 40% جو ہے اس میں پشتون پاپولیشن ہے, 20% وہاں پہ سیٹلرز ہیں, ہزارہ ہیں, پنجابی ہیں, ہند کو بولنے والے ہیں, اور زبانوں بولنے والے لوگ ہیں. تو بلوچ یہ فیصلہ نہیں کر سکتے کہ انہوں نے بلوچستان کو آزاد کرنا ہے یا بلوچستان کو انہوں نے جو ہے نا قابض رکھنا ہے. بلوچستان الحمدللہ آزاد ہے, ریاست پاکستان نے وہاں پر ہر شہری کو اس کی بنیادی حقوق دیے ہوئے ہیں. لیکن میں ان کو بتاتا چلوں گا, یہ اس جیسے جو بیوقوف قسم کے لوگ ہیں, یہ تھوڑی سی اسٹڈی کریں, تھوڑا ریسرچ کریں, تھوڑی تاریخ کو یہ پڑھیں, انہیں پتہ چلے گا کہ بلوچستان کا میلے وقوع کیا تھا, بلوچستان کا جغرافیہ کیا تھا, بلوچستان پہ کون حکومت کر رہا تھا. نواب محمد خان جوگیزئی صاحب کا آپ کا میں نے نام لیا, وہ ایک پشتون تھے. یہ جو شاہی جرگے کے ممبر تھے, یہ 6 ممبر تھے. جب 3 کے اوپر ووٹ ان کا برابر ہو گیا, انہوں نے اپنا ویٹو پاور جو تھی, ویٹو پاور کو استعمال کر کے پاکستان کے ساتھ بلوچستان کے الحاق کا اعلان کیا. تو جو پشتون تھے یا بلوچ تھے, وہ سب یہی
یہی چاہتے تھے کہ پاکستان کے ساتھ ہمارا الحاق ہو. ان کو تاریخ کا کچھ نہیں پتا. یہ جو موجودہ بلوچستان جسے پاکستان نے ڈیولپ کیا ہے, اس سے پہلے بلوچستان کو آپ کو مجھ سے زیادہ بہتر پتا ہے کہ 1947 سے بلوچستان کے کیا حالات ہیں. پاکستان نے اسے ڈیولپ کیا ہے. اب یہ جو کھانا تیار ہو گیا ہے, وہ پکا پکایا کھانا کھانے کے لیے آنا چاہتے ہیں اور اپنے سے یہ سلوگنز لگاتے ہیں, اپنے سے یہ کہانیاں بناتے ہیں, اپنے سے یہ نظریہ دیتے ہیں. ان کی کہانیاں بھی جھوٹی ہیں, ان کا نظریہ بھی جھوٹا ہے, ان کے سلوگنز بھی جھوٹے ہیں. بالکل. اب صاحب بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ. ناظرین, آپ بابر یوسف زئی صاحب کو سننے میں بتائے کہ کس طریقے سے ایک غلط نظریہ بنایا جا رہا ہے بلوچستان کے خلاف, حالانکہ تاریخ کا ان کو پتہ ہی نہیں ہے. جو یہ ساری آزادی کی بات کر رہے ہیں سو کالڈ, ان کو اصل میں حقیقت جو ہے وہ انہوں نے بتایا کہ کس طریقے سے کچھ اور ریاستیں تھیں جو بلوچستان کے ہی تھے, لیکن یہ صرف خانہ افقلات کو مین سٹریم بنا کے اس کے اوپر سیاست کرتے ہیں. حالانکہ اس میں بہت سارے حقائق ہیں, وہ بھی آنے والے دنوں میں انشاءاللہ ہم ڈسکس کریں گے, اسی امید کے ساتھ کہ بلوچستان کی عوام حقیقت کو سمجھے گی اور ان کا ساتھ نہیں دے گی جو یہ ایک اور نظریہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. میں آپ کی اجازت چاہوں گا. بہت بہت شکریہ.